बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम भाई। चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया करें, लाइक और शेयर भी कर दिया करें, कमेंट्स भी कर दिया करें, शुक्रिया। चलते हैं कहानी की तरफ। वहीद ने रास्ते में उतरकर टैक्सी पकड़ी और मैं मालाबार वाले बंगले में चला आया। इस दौरान मैंने अपने मंसूबे को काबिल अमल बनाने के लिए आखिरी टच दे दिए थे। भारत की मरकजी हुकूमत में एक ICS मोना से कमल सिंह वजारत खारजा में सेक्रेटरी के ओहदे से रिटायर होकर मशीर खारजा की हैसियत से अहम जिम्मेदारियां अदा कर रहा था। यह 6 तकसीम हिंद से कबल रावलपिंडी में कमिश्नर था और मैंने इसका स्वांग भरकर गोखले तक पहुंचने का प्रोग्राम बनाया था। शाम डले वहीद मालाबार के बंगले पर आया। मैंने इसे इस वक्त हाजी मस्तान के साथ बैठा गपशबाजी कर रहा था। वहीद ने मुझे इशारा किया और थोड़ी देर बाद मैं हाजी मस्तान से मुंबई घूमने की इजाज़त लेकर वहीद के हमरा मुआवजों वाली गाड़ी में मैरियन ड्राइव के तरफ चल पड़ा। हम हिल टॉप होटल के रेस्टोरेंट में जा बैठे। वहीद ने मुझे बताया कि इसने वर्दियां और जूतों के नाप ले लिए हैं। मैंने इसे कहा कि फौजी JCO के लिए इंस्पेक्टर और इसके एक साथी के लिए सब इंस्पेक्टर और बाकी सब के लिए सिपाही की वर्दियां और जूते खरीद ले। वहीद ने मुझे बताया कि 3 एम्बेसडर स्याह गाड़ियों का भी इसने इंतज़ाम कर लिया है और कल 3 बजे वो इन्हें लेकर अपने दोस्त के घर पहुंच जाएगा। हाजी मस्तान की 2 जीपों को आज रात खाकी रंग करके इन्हें पुलिस की जीपें बना दिया जाएगा और सब गाड़ियों की नंबर प्लेटें भी बदल दी जाएंगी। गाड़ियों के ड्राइवर को बेहोश करने के लिए इसने खासी मिकदार में बेहोशी की दवा और क्लोरोफॉर्म भी ले ली है और स्टैंड गनें भी वो रात का असला खाने से निकलवा लेगा। वहीद ने मुझे ये भी बताया कि बड़ी मुश्किल से इसने यूसुफ पटेल के एक खास मुतमिद से गोखले के डायरेक्ट फ़ोन के 2 नंबर भी हासिल कर लिए हैं और कल कबल दोपहर इसने अपनी बीवी बच्चों को अपने ससुराल जाने का कह दिया है, इसलिए इसका घर खाली होगा। हमने ये प्रोग्राम सेट किया कि कल 2 बजे बाद दोपहर मेरे तमाम साथी टैक्सियों में वहीद के घर पहुंचेंगे। 3 बजे तीनों स्याह गाड़ियां इसके दोस्त के घर पहुंचेंगी और इनके ड्राइवरों को वहीं बेहोश कर दिया जाएगा। दोनों जीपें 2 बजे वहीद के घर पहुंचेंगी और इनके ड्राइवरों को रुखसत कर दिया जाएगा। मेरे 3 साथी वहीद के दोस्त के घर जाकर 3 गाड़ियां ले आएंगे और वहीद के घर पर ही वर्दियां पहनेंगे। इसके आगे क्या कुछ करना था वहीद को सिवाय इसके कुछ इल्म न था कि हमारा मिशन गोखले को ख़त्म करने का है। हिलटॉप होटल के रेस्टोरेंट से हम मुंबई गैरेज आए। मैंने तमाम साथियों को मिशन की तफसीलात बताकर नंबर 2 और इसके एक साथी की ड्यूटी मैन गेट पर मैंने तमाम साथियों को मिशन की तफसील बताकर नंबर 2 और इसके एक साथी की ड्यूटी मैन गेट के पहरेदारों को काबू करने पर लगाई। कैसर ने मेरा असिस्टेंट के तौर पर मेरे हमरा और 3 फौजियों को हमारे हिफाजती गार्ड के तौर पर हमारे करीब रहकर मुझे और इर्द गिर्द के मुआवजों को कवर करना था और कैसर के साथियों ने अकबी हिस्से और रजी ने रिहायशी मंजिल की गैलरी से मुआवजों को कवर करना था। मेरे सब थाइयों के लिए ये जर्नल आर्डर था कि मुसल्लह मुआवजों से असला छीन लिया जाए और अगर कोई मजम्मत करे तो इस पर गोली चला दी जाए। हमारे पास कुल 4 स्टैंड गनों में से एक JCO को, एक नंबर 2 को और एक राजी को और एक कैसर के एक साथी को अकबी हिस्से की निगरानी के लिए देने का फैसला किया गया। गोखले के मुआवजों का असला भी हमारे साथियों के काम आ सकता था, लेकिन ये सब कुछ तभी मुमकिन था जब हम एक बार मैन गेट के अंदर दाखिल हो जाएं और मेरे साथी गोखले के पहरेदारों पर इनकी बेखबरी में अमला आवर हूँ। मैंने अपने सारे थाइयों को 3 बार इनकी तैनाती की जगह समझाकर इन्हें अच्छी तरह से ज़हन नशीन करवाया। मैंने इन्हें यह भी तंबीह की कि गोखले के पहरेदारों पर सिर्फ इस वक्त काबू पाने की कोशिश की जाए जब JCO इन्हें सिग्नल दे, क्योंकि ये काम कबल अज़ वक्त करने से गोखले इतने बड़े घर में खुफिया जगहों पर गायब भी हो सकता है और ये भी मुमकिन है कि इसका कोई अहम शक्ल मेरे सामने आए। लिहाजा मेरे इत्मीनान होते ही कैसर JCO को बताएगा और JCO बाकी साथियों को सिग्नल देगा, तब भी वो अपनी कार्रवाई करेंगे। इससे पहले वो लॉन में पहरेदारों के करीब ही रहें और अकबी हिस्से में भी सिग्नल मिलने के बाद जाएं। ये तमाम हदायत देकर मैं मालाबार हिल वाले बंगले में चला गया।
حاجی مستان گزشتہ 2 روز سے میرے خلاف معمول زیادہ وقت بنگلے سے باہر رہنے کو نوٹ کر چکا تھا۔ وہ مجھ سے پوچھنے لگا کہ آخر میں اتنا وقت کہاں گزارتا ہوں اور اکثر اسے بتائے بغیر ہی باہر چلا جاتا ہوں۔ میں نے اس کی بات کو مذاق میں ٹالتے ہوئے کہا، میں تمہارے خلاف ایک سازش کر رہا ہوں اور اس میں دن کا بیشتر وقت باہر گزارنا پڑتا ہے۔ مستان کہنے لگا، سازش کی کیا ضرورت ہے؟ تمہارے پاس اسلحہ ہے اور میں خالی ہاتھ ہوں۔ مجھ پر بے شک گولی چلا کر مجھے ہلاک کر دے، مرتے وقت مجھے اتنا تو اطمینان ہوگا کہ ایک بہادر دوست کے ہاتھوں مر رہا ہوں، کسی مکار اور بزدل دشمن کے ہاتھوں نہیں۔ میں نے بڑھ کر مستان کو گلے لگایا اور کہا، مستان، دراصل بات یہ ہے کہ میں 2-3 روز میں واپس جانا چاہتا ہوں اور میری خواہش ہے کہ جانے سے قبل چند ان کانٹوں کو سمیٹ لوں جن کی چبھن کا درد یہاں کے سارے مسلمان محسوس کر رہے ہیں۔ میری بات کی تہ کو نہ سمجھتے ہوئے بھی مستان کہنے لگا، تم مجھے صاف صاف کیوں نہیں بتاتے؟ میرے آدمی اور میں اپنے تمام وسائل کے ساتھ تمہارا ساتھ دینے کو تیار ہیں۔ میں نے پھر بات کو ٹالتے ہوئے کہا، مستان، کیا تم مجھے اپنا ساتھی نہیں سمجھتے ہو؟ میں اور میرے تمام ساتھی تمہارے وسائل کی وجہ سے یہاں بے خوف و خطر رہتے ہیں اور گھومتے پھرتے ہیں۔ بہرحال اگر تم بہت ہی اصرار کرتے ہو تو انشاءاللہ کل رات تمہیں تفصیلاً سب کچھ بتا دوں گا۔ ابھی اس لیے نہیں بتا سکتا کیونکہ اس مشق کو میں نے ہر صورت میں انجام دینے کا تہیہ کر، اور اگر تم نے اس پر اعتراض کیا تو میں بڑے مخمصے میں پڑ جاؤں گا۔ اس رات کافی دیر تک میں اور حاجی مستان ممبئی کے زیر زمین کام کرنے والوں کے متعلق باتیں کرتے رہے۔ میں گوکھلے کے بارے میں زیادہ سے زیادہ معلومات حاصل کرنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن یہ بھی چاہتا تھا کہ مستان کو گوکھلے میں میری اتنی زیادہ دلچسپی کے باعث میرا اصل عزائم اور کل کے مشن کے متعلق کوئی شک نہ پڑ جائے۔ میں نے اسے اپنے اور اپنے ساتھیوں کے اسلحے کے کلکتہ میں ہونے کا کہہ کر اس بارے میں خاصا مطمئن تو کر دیا تھا کہ ہم اگر چاہیں بھی تو بغیر معقول اسلحے کے گوکھلے سے کیوں کر بڑھ سکتے ہیں، اور مستان سے بھی میں نے ایک پسٹل کے سوا کوئی دوسرا ہتھیار نہیں لیا تھا۔ اسے یہ کہہ کر گفتگو کا رخ یہاں کے زیر زمین کام کرنے والوں کی طرف موڑا تھا کہ یہاں کے مختلف گروہوں کے متعلق میں اس لیے زیادہ جانکاری حاصل کرنا چاہتا ہوں کیونکہ پاکستان میں میرے محکمے نے مجھے بتایا تھا کہ بھارت کے بعض اسمگلروں کے پاکستانی اسمگلروں سے خفیہ رابطے ہیں اور پاکستان کے ذریعے یہ اسمگلر افغانستان میں بنی ہوئی منشیات بھارت کو سپلائی کرتے ہیں۔ دونوں ممالک کی خفیہ رابطوں والے یہ اسمگلر میں سے بعض تو صرف کاروباری حد تک ایک دوسرا کا ساتھ دے رہے ہیں، لیکن چند کے متعلق ٹھوس شواہد ملے ہیں کہ وہ پاکستانی اسمگلروں کے ذریعے پاکستان کے دفاعی تیاریوں اور خصوصاً ایٹمی پلانٹ کے متعلق معلومات بھی حاصل کر رہے ہیں۔ ان بھارتی اسمگلروں کو بھارتی حکومت اور سول اور فوجی خفیہ ایجنسیاں خصوصاً DMI اور انٹیلیجنس کور کی پشت پناہی حاصل ہے، اس لیے میں ان کے متعلق سوال پوچھ رہا ہوں۔ حاجی مستان جو بڑی دلچسپی اور غور سے میری باتیں سن رہا تھا کہنے لگا، میں تو سمجھتا تھا کہ تمہارے کہنے کے مطابق تمہارا اور اپنے محکمے سے واسطہ ختم ہو چکا ہے، اس لیے میں نے اس موضوع پر تم سے کوئی بات نہیں کی۔ نہیں، یہ کافر منہ سے لگی ہوئی ظاہری تعلق ختم ہونے کے بعد بھی اس سے واسطہ ختم نہیں ہوتا، جس طرح وطن سے دور رہ کر بھی وطن کی محبت اور بھلائی کے جذبات ختم نہیں ہوتے، بالکل ویسے ہی اس محکمے سے علیحدہ ہو کر بھی اس کے لیے مفید کام معلومات پہنچانے سے باز نہیں رہا جا سکتا، اور یہ محکمہ بھی اپنے سابقہ ملازمین کی خدمات کو نہ تو کبھی فراموش کرتا ہے اور نہ ہی ان کی حاصل کردہ معلومات کو ردی کی ٹوکری میں پھینکتا ہے۔ تمہیں یقیناً علم ہوگا کہ اس محکمے میں تنخواہ اتنی کم ملتی ہے کہ کوئی بھی انسان مخصوص تنخواہ کے لالچ میں اس میں شامل نہیں ہوتا۔ حب الوطنی اور ملک و قوم سے محبت کے جذبات رکھنے والے ہی کسی لالچ کے بغیر اس محکمے کو اپنی خدمات پیش کرتے ہیں، اس لیے اسے سبق دوش ہونے والے ملازمین اور اس محکمے میں وطن کی محبت کا جذبہ ہمیشہ کے لیے ایک مضبوط رابطہ بنائے رکھتا ہے، کیونکہ دونوں کا اول و آخر متمد وطن سرپرستی اور ملک و ملت کی بھلائی ہے۔ میری بات سن کر مستان گہری سوچ میں پڑ گیا، یوں محسوس ہوتا تھا گویا وہ بکھرے ہوئے واقعات کو یکجا کر رہا ہو۔ چند لمحوں بعد وہ سوچ کے سمندر سے باہر نکلا اور بولا،
یہاں پر میمن کمیونٹی کا ایک گروہ بڑی تیزی سے ابھر رہا ہے۔ میمن بنیادی طور پر تجارت کرتے اور کاروباری لوگ ہیں۔ ممبئی کے کاروباری ہندوؤں کو اگر کوئی زچ کر رہا ہے تو وہ میمن بورے اور گجراتی مسلمان ہیں۔ یہ امن پسند اور لڑائی جھگڑے سے دور رہنے والے ہیں، لیکن ہندوؤں کی چرد دستیوں سے جب پانی سر سے اونچا ہو گیا تو ان کا ایک گروہ مکمل تیاری کے ساتھ پوری طرح مسلح ہو کر ہندو سازشوں کے سامنے خم ٹھوک کر سامنے آ گیا۔ وسائل اور بھرپور مالی امداد کے کاروباری طبقے نے مہیا کی۔ یہ تو تم جانتے ہو کہ ایک شریف انسان جب تنگ آ کر غنڈہ گردی پر اتر آئے تو اس سے زیادہ خطرناک اور کوئی نہیں ہوتا، اور جب کاروباری لوگ اپنے کاروباری داؤ پیچ کے تجربات کو زیر زمین کاموں میں استعمال کرنے لگیں تو سب کو پیچھے چھوڑ دیتے ہیں۔ یہ میمن پاکستان کے بے حد خیرخواہ ہیں اور ان کے پاس ان پاکستانی اور بھارتی اسمگلروں کے متعلق مفصل معلومات ہیں جو پاکستان کے دفاعی اور سلامتی کے رازوں کو خریدتے اور بیچتے ہیں۔ اگر تم چاہو تو میں ایک دو روز میں ہی اس گروہ کے لیڈر سے تمہاری ملاقات کرواتا ہوں۔ تمہارے متعلق میرے اطمینان دلانے پر ہی تم ایک محب وطن پاکستانی ہو، اور تمہارے گزشتہ کارنامے بیان کر کے مجھے یقین ہے کہ وہ تمہیں ان پاکستانی گروہوں کے متعلق مفصل معلومات دیں گے جو بظاہر پاکستانی ہیں اور اندرونی طور پر پاکستان کی جڑیں کاٹنے میں مشغول ہیں۔ تمہارے خیال میں کیا گوکھلے بھی ان میں سے ایک ہے جو پاکستانی دفاعی راز خریدتا ہے؟ میرے اس سوال کا مستان نے مثبت میں جواب دیتے ہوئے کہا، یقیناً، ورنہ بھارتی حکومت اور خفیہ ایجنسیوں کے معاونت اسے حاصل ہوتی۔ گروہ بھی گوکھلے کی پاکستان دشمن سرگرمیوں سے بخوبی واقف ہے، لیکن یہ بنیادی طور پر کاروباری لوگ ہیں۔ جس طرح کاروبار میں نفع نقصان کا پہلے پوری طرح سے اندازہ کر کے کسی کام میں ہاتھ ڈالتے ہیں، ویسے ہی گوکھلے کے خلاف انہوں نے ابھی تک اس لیے ہاتھ نہیں ڈالا کیونکہ انہیں یہ خدشہ ہے کہ اگر وہ اپنی کوشش میں ناکام ہو گئے تو اس کا خمیازہ ان کی ساری کمیونٹی کو بھگتنا پڑے گا اور بھارت کی سرزمین ان کے لیے تنگ ہو جائے گی۔ شاید وہ ابھی تک اس پوزیشن میں نہیں آئے کہ گوکھلے کے خلاف اپنی خواہش کو عملی جامہ پہنا سکیں۔ رات کو خاصی دیر تک حاجی مستان سے اسی موضوع پر باتیں کرنے کے بعد میں اپنے بیڈ روم میں چلا آیا۔ رات کو سونے سے پہلے اور صبح اٹھنے کے بعد میں نے باری تعالیٰ کے حضور گڑ گڑا کر دعا مانگی کہ وہ ہمیں آج کے مشن میں کامیابی سے ہمکنار کرے۔ گوکھلے نہ صرف حاجی مستان کا دشمن تھا بلکہ پاکستان کے خلاف خطرناک سازشوں میں بھی ملوث تھا، اور اس کا خاتمہ کرنے میں اب حاجی مستان سے میری دوستی اور اس کے احسانوں کا بدلہ چکانے کی خواہش کے علاوہ وہ ایک پاکستان دشمن کو جہنم واصل کرنے کا جذبہ بھی شامل ہو گیا تھا۔ اگلی صبح ناشتے کی ٹیبل پر میں اکیلا تھا کہ اسے فلو اور بخار ہو گیا ہے، لہذا آج وہ ناشتے میں شامل نہ ہو سکے گا۔ میں ممبئی گیرج جانے کا سوچ ہی رہا تھا کہ وحید آ گیا اور اس نے بتایا کہ اس کے ذمے اب تک کے جو کام تھے وہ ہو چکے ہیں، کر کے پولیس کی جیپیں بنا دیا گیا ہے اور میرے ساتھیوں کو ان کی وردیاں بھی پہنا دی گئی ہیں، اور تینوں پرائیویٹ سیاہ گاڑیاں بھی مقررہ وقت پر اس کے دوست کے گھر پہنچ جائیں گی۔ وحید کو ان اخراجات کے لیے روپے دینا چاہا تو اس نے کہا کہ اس نے سب کی ادائیگی کر دی ہے اور تمام اخراجات کی تفصیل لکھ کر وہ رات کو مجھے دے گا۔ وحید کے ساتھ ہی میں ممبئی گیرج گیا اور ساتھیوں کے ساتھ دوپہر کا کھانا کھایا اور انہیں آخری ہدایت دے کر وحید کے ہمراہ اس کے گھر چلا آیا۔ ممبئی کی آب و ہوا کے مطابق وحید کے ہمراہ اس کے گھر چلا گیا۔ ممبئی کی آب و ہوا کے مطابق عام طور پر صرف پینٹ اور قمیض پہنتا تھا۔ آج صبح میں نے اپنا ایک عمدہ سفاری سوٹ پریس کروایا تھا اور اب وہی پہنا ہوا تھا۔ یہ کنول سنگھ کے بحروپ میں جانے کے لیے اسے کپڑے پہننا لازمی تھا۔ مجھے کنول سنگھ کے بحروپ میں جانے کے لیے ایسے کپڑے پہننا لازمی تھے۔ 2 بجے بعد دوپہر میں نے وحید کے گھر سے گوکھلے کے ایک ڈائریکٹ نمبر کو ڈائل کیا۔ وحید کو میں نے کل یہ بھی کہا تھا کہ ایئر انڈیا کی آج کی قبل از دوپہر دلی سے ممبئی آمد اور رات کو دلی جانے والی فلائٹ کا نمبر معلوم کرے اور دلی جانے والی فلائٹ پر
कंवल सिंह के नाम से फर्स्ट क्लास की सीट भी बुक करवा दे। इसने ये काम भी करवा दिया था। फोन गोखले के किसी करिंदे ने उठाया। मैंने इसे कहा कि गोखले साहब को कहे कि दिल्ली वजारत खारजा से कंवल सिंह लाइन पर है। गोखले फौरन ही लाइन पर आ गया। मैं गोखले बोल रहा हूँ। ये सुनते ही मैंने इसे होल्ड करने का कहा और चंद सेकंड बाद आवाज बदल कर बोला, क्या मैं गोखले से मुखातब हूँ? जी हाँ आप गोखले। जी हाँ मैं गोखले हूँ। मैंने लफ्ज चबा चबा कर धीमी आवाज में गोखले को कहा, मिस्टर गोखले, मैं वजारत खारजा का मशीर कंवल सिंह हूँ। एक खास और खुफिया मिशन के लिए मुझे प्रधानमंत्री वजीर आजम के हुक्म पर तुमसे आज 5 बजे शाम मिलना और आज रात ही दिल्ली वापस जाना है। मैं ठीक 5 बजे तुम्हारे घर पहुंच जाऊंगा। तुम्हारे तमाम टेलीफोन पर इससे ज्यादा कुछ नहीं बता सकता। मेरे साथ मुहाफ़िज़ पुलिस और मेरे हिफाजती दस्ता होगा। अपने पहरेदारों दरबानों को कह देना कि पुलिस के हूटर सुनते ही गेट खोल दें। मिशन की अहमियत और राजदारी के लिए मैं नहीं चाहता कि हमारी बात का किसी दूसरे को इल्म हो। ये कहकर मैंने फ़ोन बंद कर दिया। ये मेरी जिंदगी का पहला मिशन था जिसको भरपूर तैयारी के बगैर उजलत में तरतीब दिया गया था। गोखले के किसी सवाल करने से पहले ही मैंने फ़ोन इसलिए बंद कर दिया था क्योंकि आला सरकारी अकाम का यही अंदाज होता है। खुफिया मिशन होने की वजह से गोखले दिल्ली या मुंबई में किसी से असल कंवल सिंह की आमद की बात नहीं कर सकता था। मेरे कहने के मुताबिक वो सिर्फ एयर इंडिया से मेरे आज रात वापस जाने की तस्दीक कर सकता था। स्वाय इसका भी मैंने कंवल सिंह के नाम से सीट बुक करवा के इंतज़ाम करा दिया था। मेरे फ़ोन बंद करने के चंद मिनट अंदर मेरे तमाम साथी वहीद के घर पहुंच गए और पुलिस की वर्दियां पहन लीं। पुलिस की दोनों जीपें भी मुकर्रर वक्त पर वहां पहुंच चुकी थीं। वहीद ठीक 3 बजे कैसर, राजी और जेसीओ और राजी पुलिस की वर्दियों में थे को लेकर अपने दोस्त के घर की तरफ एक जीप में रवाना हुआ और 4:15 बजे तीनों स्याह एम्बेसडर गाड़ियां और जीप लेकर वापस वहीद के घर पहुंचे। हमारी रवानगी का वक्त हो चुका था। अल्लाह का नाम लेकर हम सब ने अपने अपने असले को आखिरी बार चेक किया। कैसर सिविलियन लिबास में मेरे साथ एक एम्बेसडर गाड़ी में बैठा और राजी ने ड्राइवरिंग सीट संभाली और इसके साथ कैसर का एक वर्दी पहने साथी बैठ गया। होटल वाली जीप में जेसीओ और दूसरी जीप में सब इंस्पेक्टर की वर्दी वाला जेसीओ का सिपाही बैठा और बाकी गाड़ियों में सारे साथी बैठ गए। हमारे काफिले की पोजीशन यूं थी कि सबसे आगे होटल वाली जीप, इसके पीछे 3 एम्बेसडर गाड़ियां जिनमें से पहली में मैं, कैसर, रजी और कैसर का एक साथी थे। पिछली 2 गाड़ियों में 2 साथी थे और आखिरी में साथी थे। हमारा ये कारवां आहिस्ता रफ्तार से रवाना हुआ। मैं चाहता था कि ठीक 5 बजे हम गोखले के बंगले पर पहुंचे। हमने वो रास्ता इख्तियार किया जो सूबाई दारुल हुकूमत के मेहमान खाने से होता हुआ शिवजी पार्क जाता था। भारत में चाहे वजीर आजम ही गाड़ी में क्यों ना बैठा हो, अवामी ट्रैफिक को रोकने और बंद सिग्नल को क्रॉस नहीं किया जाता। ये लानत सिर्फ पाकिस्तान में ही है कि जमहूरियत के अलमबरदार जब किसी ओहदे पर फायज हो जाते हैं तो एक सूबाई वजीर के लिए भी ट्रैफिक बंद कर दी जाती है। सारे मुल्क की आधी से ज्यादा पुलिस तो इन भारी मैंडेट हासिल करने वाले हुक्मरानों को इनको ये मैंडेट देने वालों से दूर रखने और इनकी हिफाजत पर मामूर होती थी। क्या अजब तमाशा है कि जब हुक्मरान थे तब भी खुद बुलेट प्रूफ गाड़ियों में सफ़र करते और आगे पीछे मुहाफ़िज़ों और पुलिस दर्जनों गाड़ियां और सैकड़ों पुलिस वाले और कमांडो हिफाजत के लिए